بسم الله الرحمن الرحيم. ہم نے قرآن تم سے حدیث تم سے سمجھنی ہے, دین تم سے سمجھنا ہے. آج مدارس کی طرف تمہاری دلیل نگاہیں اٹھ رہی ہے, اور یہ آج نہیں, یہ کر بھی ایسے تھے. اس قلعے میں مملکتِ خدازادِ پاکستان علی خان کے دور سے یہ کام شروع ہوا, اور متحدہ ہندوستان نے لاکھ کروڑ نے یہ کام شروع کیا, لاکھ نکالے نے مستقل حساب دیا, اور اس نے کہا 100 سال بعد میں تمہیں دکھاؤں گا کہ میرے حساب کا کیا نتیجہ نکلتا ہے. انہوں نے اس نصاب تعلیم سے اپنی ایک نسل انہوں نے تیار کرنی تھی, اور انہوں نے تیار کی, اور اس نسل کا حال یہ ہے کہ وہ قرآن کریم کی ایک سورت نہیں پڑھ سکتے, ایک نہیں, اکثر کا یہی حال ہے. میں آپ کو کیا بتاؤں, نماز جنازہ, نماز جنازہ تصویر چھپتی ہے, نماز جنازہ بھی فوٹو سیشن ہوتا ہے, عبادت نہیں ہے, وہ سوسائٹی کا قبر ہے. یہ کلچرل مسلم ہیں, ثقافتی مسلمان, ثقافتی یہ ہیں کہ یہ اس کے حاضر میں پانے جاتے ہیں جیسے شادی میں حاضر لگواتے ہیں. اور حال یہ ہے, میں آپ کو پریکٹیکل کر کے دکھاتا ہوں, امام صاحب نے کہا اللہ اکبر, سجدہ آپ کرنے سے کھپا ہو گیا, اس نے دوسری تصدیق کہی, انہیں نہ لانے کی عادت ماری, نیکسٹ ڈے ابھی کیا کرتے ہیں, یہ پتہ ہی کیا نہیں چلتا, آپ تین بجے تک بھیڑ کے بعد کیا کر رہے ہیں. جو اپنے باپ کو, اپنی ماں کو, اپنے بیٹے کو, اپنے بھائی کو, اپنے بہن کو, اس کو دعائے مغفرت کا تحفہ ہدیہ نہیں دے سکتا, اس کے بھول پر قوم کی کیا بنیاد کرنا. تمہاری صلاحیتوں میں یہ عالم ہے, میں جدید تعلیم کا انکار نہیں کرتا. تمہیں بڑی تکلیف ہوتی ہے جب معلوم انگریزی بولتا ہے, بڑی تکلیف ہوتی ہے تمہیں. ہم تو کہتے ہیں کہ یونیورسٹیوں سے ایسے لوگوں کو نکالو, ایسی نسل تیار کر کے نکالو جو دین کے داعی ہوں, دین کے مبلغ ہوں, سچے اور کھڑے مسلمان. ہماری دنیا اور تم نے کیا نکالا, میں آپ کو بتا رہا ہوں, یہ بی اے کے بچے ہیں, یہ جو عربی مہان شادی اور اسلامیات پڑھائی جاتی ہے یونیورسٹی میں, بی اے کے بچے پڑھ لیے تھے, اس نے سوال تھا کہ اس کی جمع لکھیں, لفظ لکھا روح, روح اس کی جمع لکھیں, اس نے آگے لکھا ریاح, روح کی جمع ریاح لکھی ہے, یہ تو بڑا حال ہے. اس نے کہا کہ آخر اس کی جمع لکھو, اس نے کہا اس کن تو سب, یہ میں اس کے نمونہ سوال میں نے آپ کو دو لفظ بتایا ہے, اور میرے پاس پوری اس کی پوری ہسٹری ہے. یہ تمہارا حال ہے, کیا نکالا تم نے, دین مدارس میں اس خطے کے اندر آزادی کی جنگ لگی ہے, اس خطے کے اندر قرآن اور حدیث کی صداوں کو بلند کیا ہے, دینی مدارس میں وہ قیادت فراہم کی ہے کہ جس قیادت نے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم مرضوان ان کے کردار کو, ان کی جرأت کو, ان کی شجاعت کو, ان کی سیرت کو انہوں نے زندہ کر کے دکھایا ہے کہ بے حدی کی زندگی یہ ہے سیرت کی روشنی. تمہیں تکلیف ہے کہ شاہ محمود حسن آزادی کا ہیرو بن کر نکلا,
حدیث بھی بنا رہے ہیں اور وہ انگریز کے خلاف جدوں کے ہوتے آزادی میں بھی مشغول ہوتا ہے. تو میرا تقریب ہے کہ شیخ الاسلام حسین احمد مدنی بخاری کی حدیث بھی پڑھا رہے ہیں, وہ تفسیر بھی پڑھا رہے ہیں اور وہ ہندوستان کی اقوام کی آزادی, ملک کی آزادی کی جد و جہد بھی کر رہے ہیں, وہ کیروبار کی سعودتیں بھی برداشت کر رہے ہیں. تکلیف ہے. دیکھو ہم نے جو قیادت کی دینی مدارس میں آپ کو تکلیف ہوتی ہے کہ اس مدرسے کے طالب علم ہیں جو دوسرے میں گئے
خوبصورت عمارتوں کا نام مدرسہ نہیں ہے، مدرسہ تو گھر میں ایک کچے چھپر جو ہے نا اس کے نیچے بھی مدرسہ قائم ہو جاتا ہے، مدرسہ تو دیوبند میں انار کے درخت کا چھوٹا سا پیڑ ہے اس کے نیچے بھی مدرسہ قائم ہو جاتا ہے۔ حضرت مولانا رشید احمد کوئل رحمتہ اللہ علیہ نے اپنی مسائل کے اندر دیکھا کہ مدرسہ کا مقصد رضائے الٰہی کا حصول ہے، اور اس میں دنیا دار کو شامل کرنا نئی معصولیت ہے۔ بات تو سمجھے کہ مدرسہ کا انتظام و انسجام دنیا داروں کے ہاتھوں میں دینا نئی معصیت ہے، گناہ ہے۔ مدرسے کو مولوی چلائے گا، مدرسے کو شرح القرآن چلائے گا، شرح الحدیث چلائے گا، شرح التفسیر چلائے گا۔ اب ان کے سپورٹ کر دے تو لاؤ نشان اپنا، تم جو لانا چاہتے ہو لے لو، کھل کر آ جاؤ ایک قبر سامنے۔ تمہارے اس خاندان میں جتنی بھی گلوریاں ہیں نکال لو، سب کچھ لے آؤ تاکہ ہمیں بھی آسانی ہو جائے۔ مقصد عزیز ہمیں عشق ہے، صحرا ہو تو شہر بیٹھ جائیں گے، جہاں چاہو بٹھا دو ہم کو، ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا، ہم صحرا میں بیٹھ جائیں گے، ہم اپنے گھر میں بیٹھ جائیں گے، گھر سے نکالو گے ہم چلتے دین کے دائرے اور محبت بن جائیں گے۔ کمال کرتے ہیں، میری تو ویسے خواہش ہے کہ آ جائے گی تاکہ ہمیں کھل کر اخلاص کے ساتھ دین کا کام کرنے کے راہوں کو بھی بنا دے، ان کی قیمت جو ہے وہ بھی لگ جائے اور ہماری قیمت جو ہے وہ اللہ جو ہمیں آپ ہماری قیمت دے دے۔ ایسے راستہ بھی ہو سکتے، اور وہ جو مولوی نما قسم کی مخلوق، مولوی نہیں، مولوی نما گاڑی میں رکھی ہوئی ہیں، پگڑیاں باندھی ہوئی ہیں، مختلف ڈیزائن کی ٹوپیاں سروں پر ہیں، جوتے پہنے ہوئے ہیں، ہاتھوں میں مشکیاں ہیں، جان تو جان تو ہر بار آپ کام لگے ہوئے، یہ دین کے نمائندے نہیں ہے، بالکل نہیں ہے، ڈروپ بھی ہے جو ہمارے نصاب تعلیم جو قرآن اور حدیث پر مبنی ہے اس کو ڈائنامیٹ کرنا چاہتے ہیں، آپ نہیں ہونے دیں گے، آپ کیا اللہ نہیں ہونے دے گا، اللہ نہیں ہونے دے گا۔ اسی دین میں باقی رہنا ہے، اسی دین میں زندہ رہنا ہے، یہی دین دنیا کے اندر پھیل رہا ہے۔ کون سا مطلب اسلام کے سامنے کہہ سکتا، لوگ اسلام قبول کر رہے ہیں، عیسائی اسلام قبول کر رہے ہیں، ہندو اسلام قبول کر رہے ہیں، سب سے زیادہ دنیا کے اندر اگر کسی دین کو قبول کیا جاتا ہے تو اسلام ہے، اسلام ہی دین ہے، دین ہے تو اسلام اور کوئی دین نہیں ہے، سب مظاہر ہے، مظاہر کے بعد ہے، انسانی افکار اور خیالات کا مجموعہ ہے جو ناقص ہے۔ اسلام نہ تو ہماری عقل کا محتاج ہے، نہ ہمارے علم اور مشاہدے کا محتاج ہے، وہ خود ایک طاقت ہے، ایک مؤثر حقیقت ہے، اسلام اپنے آپ کو منور کرے گا۔ ہم نہ ہوں گے تو ہم سے ہوگا آ جائے گا، ہم سے بہتر آ جائے گا۔ باقی آزمائشیں یہ امتحانات تو کیا پوچھتے ہو، میں آپ کو نتیجہ سنا دوں، حضرت امیر شریعت سے کہتا ہوں صاحب بخاری کا مطالعہ لے لو، کہتا ہوں اور بالکل ابتدائی کا دور ہے تو گجرات دے تو اسی قسم کا جوبے اوبے والا امامے والا وہ آیا، ہاتھ بھی آیا اس کے دیو کے ہاتھوں سے اور اس نے کہا
تو امیر شریعت نے اس کا ہاتھ پکڑا اور سلاموں کو پھر یہاں پر پھینک دیا بازو اور فرمایا ہم جن صوفیہ کے معتقد ہیں وہ تماشا دکھانے والے نہیں تھے، وہ متبع سنت تھے، وہ علم و عمل کا پیکر عظیم تھے۔ وہ ایک طرف رات کو سونے پر اللہ سے دعائیں مانگتے تھے، گر گراتے تھے، اس کی عبادت کرتے تھے، مخلوق کی ہدایت مانگتے تھے اور اللہ کے نبی کے، اللہ کے دین کے دشمنوں ان کی ہدایت کی دعا مانگتے تھے، اور ساتھ یہ کہتے تھے نہیں وہ حکمت لینا چاہتے جن کو تباہ و برباد کر۔ اور دوسری طرف ان کا کردار یہ تھا تو وہ دین کو علم دین پڑھاتے تھے اور مخلوق کی رہنمائی کرتے تھے، سیاسی میدان میں کھڑے ہوتے تھے، پوری طاقت اور قوت کے ساتھ کھڑے ہوتے تھے۔ قالت بنو اسرائیل تسوس ام الانبیاء، جیسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بنی اسرائیل کے انبیاء اپنی سیاست خود کرتے تھے، تو سیاست شجر مجموعہ بنا دیا گیا ہے کہ مولوی سیاست کے ذریعے نہ جائے۔ کیوں؟ تو پوچھو وراثت گھر کیا ہے، سیاست ہماری وراثت ہے، مسلمان کی وراثت ہے، ایک مومن کی وراثت ہے، کیوں چھوڑے ایک مومن اور مسلمان؟ گلے کو اگر تھری ڈی سوٹ پہنا دیا جائے، گلے کو اگر تھری ڈی سوٹ پہنا دیا جائے اور اس کے سر میں ایک بڑا خوبصورت ہیٹ پہن دیا جائے اور گلے میں ایک چائی جو ہے وہ کس بھی جائے تو وہ اونچائی نہ دیکھ کے میرے پاس ہو، تو کیا آپ نے تو دانش ہو گئے؟ ہم اس کو پڑھا لکھا آدمی میں آئیے، وہ گدا ہے بھائی، اب وہ بات سے پیچھے لے کو بنا لیتے ہیں تو گدا ہی ہے۔ تو دین اسلام کی، دین اسلام جو ہے مخلوق کی رہنمائی ہے، مخلوق کے لیے ہدایت ہے، اور یہ دین مدارس یہ تو روایتی موقع نہیں کیا کرتے امت اسلام کے قلعے میں، یہ حقیقت اسلام کے قلعے ہیں۔ حقیقت آپ کہیں گے جب اپنی زندگی میں آئیں گے تو آپ کو نئے سے نئے فتنے سے آپ کو واسطہ پڑے گا، آپ اس ادارے کی دھیان رکھیں۔ آپ حضرت شیخ عبداللہ درخواستی نبر اللہ محمد کی نسبت کا لحاظ خیال رکھے اور جو سبق یہاں سے پڑھا ہے اس سبق کو چار سو کو پہنا دے، جو پڑھ رہے ہیں ابھی ان کی نصیحت کے لیے بات کر کے جانا چاہتا ہوں۔ امیر سید رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ میں زمانہ طالب علمی میں ہی تقریروں کی میدان میں آ گیا تھا، واز کرتا تو رات واز کرتا دنوں میں سبق پڑھتا، اور ہوتا یہ کہ جو دن میں حدیث پڑھتا تو رات کو سبق کا جو تکرار ہے وہ تقریر کے اندر کر دیا جاتا، اس کا اجرا تقریر کے اندر کر دیا کرتا تھا، تو دیر ہو جاتی۔ ایک دفعہ میں رات تاخیر سے آیا تو صبح تو مطالعہ بھی نہ کیا، ترمذی شریف پڑھ رہا تھا، حضرت مفتی محمد حسن رحمۃ اللہ علیہ پڑھا رہے تھے تو اچانک انہوں نے کہا عطا اللہ عبادت پڑھو، تو میری باری کی مجھے پتا نہیں تھا، تو میں نے عبادت پڑھنی شروع کر دی، اللہ نے توفیق دی میں پڑھ گیا۔
اس کے بعد فرمایا اس کا ترجمہ کر دو. میں نے ترجمہ بھی کر دیا. پھر فرمایا اس کا مطلب کیا ہے؟ تو کہتے میں نے کچھ مطالعہ کیا ہوتا تو مطلب بھی بیان کر دیتا. تو میں نے ڈرتے ڈرتے کب کپاتے جملہ کہا کہ حضرت مطلب نہیں آتا. تو حضرت نے اپنی عین کو آنکھوں سے ذرا نیچے لیا اور اوپر سے دیکھتے ہوئے فرمایا کیا کہا؟ مطلب نہیں آتا. میں نے کہا حضرت آ گیا اور میں نے مطلب جان لیا. اس کے بعد یہ جملہ کرواتے تھے کہ بیٹا ہم نے علم دین جو ہے کتابوں سے نہیں پڑھا, استاد کی آنکھوں سے پڑھا. تو استاد کا ادب, استاد کا احترام, استاد کی توجہ, وہ ہے اصل نعمت کہ استاد کی آپ پر توجہ پوری ہو تو فیض پورے کا پورا منتقل ہوتا تھا. تو اللہ آپ کو سلامت رکھے اس گلشن درخواستی کو, اللہ آباد اور ساتھ رکھے جہاں سے علم دین کا, علوم نبوت کا فیض اور اس کا روح جو ہے وہ پھیلتا رہے اور گمراہ ہدایت پاتے رہے اور جو غافل ہیں وہ بیدار ہو جائیں اور جو بیدار ہیں وہ اترنا اور دوڑ کا شروع کر دیں. یہ شیخ الہند نے یہی کام کیا ہے. آپ شیخ الہند کو پڑھنا شروع کریں. شیخ الہند نے جو دعوت دی, جو پیغام دیا شیخ محمود حسن نے, کہ شیخ محمود حسن نے جو تھک ہار کے مجلس ہو کر بیٹھے ہوئے تھے ان کا ہاتھ پکڑا اور کھڑا کر دیا. قرآن سے وابستہ ہو جاؤ, قرآن ایک زندہ کتاب ہے, اس سے وابستہ ہو جاؤ گے تو زندہ ہو جاؤ گے, روزے کا کوئی نہیں مار سکے گا. جب کھڑے ہو گئے تو شیخ نے ہاتھ پکڑ کے ان کو چلانا شروع کیا. جب وہ چلنے لگے تو شیخ نے ان کو دورہ دیا اور وہ انگریزی اقتدار کے تخت پر چل دوڑے. شیخ الہند کے اس دنیا میں جانے کے 20 سال بعد انگریز یہاں سے جسٹر لپیٹ کر جا رہا تھا, جو یہ کہتا تھا کہ میری سلطنت میں سورج غروب نہیں ہوتا. اور داؤد شاہ بخاری فرماتے تھے کہ میں نے شیخ الہند کے نقش قدم پر چلنے کی قدر اٹھا رکھی ہے اور بخاری نے اس قسم کو پورا کیا. آج بخاری کا پیغام جو ہے پوری دنیا میں گونج رہا ہے کہ مسلمانوں عقیدہ سچ میں نبوت پر آنکھ نہ آئے اور پرچم میں سچ میں نبوت گرنے نہ پائے. ان شاء اللہ آنکھ ہمیں دیں گے, پرچم کو گرنے دیں گے. والسلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.